سبحان الله مصطفى يقول ده مصطفى سبحان الله الحمد لله تعالى سي اور جب بھی کبھی محفل سجے تو وہاں پر اللہ کا وہ پیارا کلام اور اس کی تعریف اس کی حمد و ثنا ہی ہونی چاہیے اور اس کے بعد بارگاہ رسالت و عالی رسالت میں سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کے ہمیں تکمے بھی پیش کرنے چاہیے سب مل کر پڑے صلی اللہ علیہ سرکار کو پیارا ہے اگر ایسا ہوتا تو بلال کبھی پیارے نہ ہوتے مگر سرکار کی بارگاہ میں عشق دیکھا جاتا ہے تو بہت ہی پیارا کلام ہے اگر اچھا لگے تو کم از کم سبحان اللہ ضرور کہیے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا وہ خود ہی جان لے کے جتایا نہ جائے گا جتایا نہ جائے گا وہ خود ہی جان لے کے جتایا نہ جائے گا ہم سے تو اپنا حال سنایا نہ جائے گا سے تو اپنا حال سنایا نہ جائے گا اور جو عاشق رسول ہے سرکار سے محبت کرنا کبھی بھی بیکار نہ جائے گا شاید فرماتے ہیں اس کا بدلہ ہمیں ضرور ملے گا ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی محمد کے عشق کی ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی دوزخ کے آس پاس ملایا دوزخ کے آس پاس ملایا نہ جائے گا اور ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شافع محشر ہے تو منکر اسے کہا گیا بے شک حضور شافع محشر ہے منکروں شافع محشر ہے منکروں بے شک
شکل حضور و شفا محشر ہے مر کی رو کیا ان کے سامنے تو ملایا ستایا گیا ظلم و ستم ڈھائے گئے مگر عشق رسول ان سے ان کی دل سے بھی کسی نے بتایا نہیں اور مٹا نہ سکے اسی لیے فرماتے ہیں کہتے تھے یہ بلال تشدد پہ کفر کے تشدد پہ کفر کے کہتے تھے یہ بلال تشدد پہ کفر کے عشق نبی تو دل سے بتایا جائے گا عشق نبی تو دل سے بتایا جائے گا اور مقتدی کے سر پہ فرماتے ہیں شاید مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب حشر میں نصیب مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب بن مصطفیٰ خدا کو منایا خدا کو منایا نہ جائے گا دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا ذکر رسول پاک کھلایا نہ جائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ صلی اللہ علیہ وسلم عليك يا حبيب الله جس کے ہاتھوں میں ذوالفقار نبی جس کی تلے